محبت پر شرافت اور فخر سب کے ساتھ ہمارے گھرانوں کے ساتھ اور ایک شہر کے ساتھ اور دنیا کے مقدس کے ساتھ بے شفقت کے ساتھ سب کے ساتھ آپ کے حضور آتے ہیں اور تیرے خاتون کو آپ کو جو تیرے حضور آئے ہیں خاص کر کے خداوند تیرے منصور کے لیے خداوند جنہوں نے کلام کو پیش کیا بڑی خوبصورتی کے ساتھ ہمیں سمجھانے کی کوشش کی کہ ہم کس مقصد کے لیے بلائے گئے ہیں ہمارے ساتھ کیا عہد باندھا گیا ہے خدا باپ تیرے منصور کے لیے تیرے دنیا مسئلہ کو تیری قدر کو چاہتا ہوں اپنے بندہ کو اور کثرت سے استعمال کرنا اور جتنے تیرے خادمین آئے ہیں تیرے منصور آئے ہیں تیرے حضور خداوند کو کثرت سے استعمال کرنا ہالیلویہ ساری میٹنگ کے لیے سارے مسئلہ کے لیے باپ میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں آج ہم آپ کے بیٹے یسوع کے نام سے آپ کے حضور آئے ہیں اور جتنے بھی خادمین آئے ہیں خداوند جس علاقہ میں جائیں جس شہر میں جائیں جس گاؤں میں جائیں جس گلی میں جائیں جس محلہ میں جائیں باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے یہ روحوں کو جیتنے والے بنے اور یسوع کے غلہ میں جمع کرنے والے بنے اپنے لوگوں کو کثرت سے استعمال کرنا ساری میٹنگ کے لیے خداوند تعالیٰ شکر ادا کرتے ہیں خاص کر کے اپنے پیارے بھائی پاسٹر شوکت صاحب کے لیے اور بھائی قرن کے لیے خداوند تعالیٰ برکت بلیسنگ کو چاہتے ہیں جنہوں نے خوبصورت آج روحانی محفل سجائی باپ آپ کا شکر ادا کرتے ہیں اس خوبصورت میٹنگ کے لیے خوبصورت مسا کے لیے تیری بلیسنگ کے لیے تیری گریس کے لیے باپ کا شکر ادا کرتا ہوں اسی کے نام سے مانگ لیتے ہیں آمین سو ہم زوردار تالیاں ایک دوسرے کے لیے بجائیں گے